फिर इसी ट्रांसमिशन के कमेंट्स बार में अपना सवाल लिखेंगे, अपने नाम और इलाके के नाम को साथ में ज़रूर मेंशन करेंगे और उसके बाद वो सवाल हमें भेजेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। कोशिश करेंगे बर वक्त आपके हर सवाल को इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं। मुआज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करवाऊँगा, जनाब हज़रत मुफ्ती मोहम्मद हुसैन खलील खेल साहब, आज के पहले मुआज़्ज़ज़ मुकर्रम मेहमान जनाब मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब और जनाब मुफ्ती नवीदुल्ला साहब, तीनों मुआज़्ज़ज़ मेहमानों को बहुत खुश आमदीद। में मर्दों के सामने तो कोई हर्ज नहीं है, इसलिए कि वो सत्र में शामिल नहीं है। सही। और सर का जो मसा है वो बुरके के अंदर भी, हिजाब के अंदर भी किया जा सकता है। हाथ को गीला करके बालों पर पैरना है और कोई मजीद अमल तो नहीं करना मसा में, और ये अमल कपड़े के नीचे से भी हो सकता है। सही। तो इसके लिए बाल खोलना और सर खोलना कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल है ज़ाहिर शाह साहब शब कदर से पूछते हैं, वो कहते हैं नमाज जनाजा में अगर दो तकबीरें छूट जाएं तो क्या करना। हिस्सा निकले और दरमियान में आदमी शामिल हो तो ऐसी सूरत में एक उसूल तो ये है कि जैसे ही आदमी आ जाता है। Okay. इसके बाद अगर इसको पता है कि ये इमाम मसलन किस तकबीर में है तो उस तकबीर की दुआ, पता है कि, लेकिन अगर इसको ये पता नहीं है कि कौन सी तकबीर है तो वो जब सलाम करने के बाद मजीद जो तकबीरात इसके रह गई है वो तकबीरात को जब ये कहेगा तो उसमें अगर इसके पास मौका है सलाम पैर दे, तो इस तरीके से इसके मेहनत सही बस। अगर महरम साथ नहीं है तो नहीं जा सकती, होना या शौहर का साथ होना ज़रूरी है। सब पूछते हैं हमारे इलाके में ख़ास तौर पर हमारे घर में मगरिब के वक्त अजान से पहले वालिदैन घर वालों को बुलाकर इज्तिमाई दुआ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ दो मसले हैं, एक है अजान मगरिब के वक्त दुआ का अहतमाम करना और एक है उसके लिए इज्तिमाई हैअत और सूरत इख्तियार करना। जहाँ तक पहली बात का ताल्लुक़ है तो अहादीस से होता है कि मगरिब के करीब का जो वक्त है, मगरिब के दरमियान और मगरिब के वक्त, ये खुसूसी वक्त है, इसमें दुआएं कबूल होती हैं और कुरान करीम में वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूई शम्सि व क़ब्ल ग़ुरूबिहा, तो इसके ज़ेल में मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ग़ुरूब से पहले का वक्त ये ख़ासतौर पर इसकी वक्त है, इसमें अगर कोई ज़िक्र का दुआ का अहतमाम करता है तो बहुत अच्छी बात है। एक रिवायत में आता है अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कुन्ना नुअमरु बिद्दुआ इंदा अज़ानिल मग़रिब, कि हमें अज़ान मग़रिब के वक्त दुआ का कहा जाता था, आप फरमाते थे, तरगीब देते थे। और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया अज़ान मग़रिब के वक्त ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा हाज़ा इक़बालु लैलिक व इदबारु नहारिक व अस्वातु
جائز ہے یا نہیں، اس سے قرآن پاک کی بے ادبی تو نہیں ہوتی جبکہ وہ اسی حالت میں بیت الخلاء بھی جاتے آتے ہیں؟ بس قرآن کریم کی کوئی آیت یا صورت تعویذ کے طور پر اگر اس کو چمڑے میں بند کر کے گلے میں یا بازو میں باندھ لیں تو اس کی گنجائش ہے جی، اور چونکہ وہ بند ہے تو اگر وہ کسی ایسی جگہ جا رہا ہے تو اس میں بے ادبی بھی لازم نہیں آتی۔ بہت شکریہ مفتی نوید اللہ صاحب۔ بشرا احمد صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، اگر ناخن پر آٹا لگا رہ گیا اور پوری نماز ہونے کے بعد دیکھا تو کیا وہ نماز لوٹانی ہوگی؟ نیز صرف فرض لوٹائیں گے یا پوری نماز یعنی سنتیں بھی ساتھ میں قضا کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر اس سے پہلے ان کا وضو تھا اور پھر بعد میں یہ آٹے کی صورت پیش آئی اور انہوں نے نماز پڑھ لی ہے تو چونکہ پہلے سے وضو تھا تو نماز ہو جاتی ہے، اور اگر اسی حالت میں وضو کر کے نماز پڑھی تھی تو پھر ظاہر ہے کہ یہ ناخن کو دھونا بھی یعنی پورے ہاتھ کو وضو میں دھونا کھونیوں سمیت یہ چونکہ ضروری ہوا کرتا ہے، فرض ہے، لہٰذا وضو پورا نہیں ہوا، مکمل نہیں ہوا ہے، اور جب وضو نہیں ہوا ہے تو اس کی وجہ سے پھر وہ نماز بھی نہیں ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر وہ وقت کے اندر اندر ہے تو وہ فرض بھی پڑھیں گے، جو سنت ہے وہ بھی دوبارہ پڑھیں گے، اور اگر وہ وقت نکل چکا ہے تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ فرض کی قضا ہے، سنت کی قضا نہیں ہے۔ اسی طرح اگر وہ عشاء کی نماز ہے مثلاً وتر بھی رہ گئی ہے تو وتر کی بھی قضا ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے محمد احسان صاحب کا، خان وضو جو ہے وہ اذان وضو کے ساتھ دینا یہ مستحب ہے، تو بہتر یہ ہے کہ وضو کا اہتمام کرے۔ اگر کبھی ایسی نوبت پیش آ جاتی ہے کہ بغیر وضو ہو جائے گی۔ جی بہت بہت شکریہ۔ حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت واپس آئیں گے۔ اور مہناز سعید صاحبہ کا ایک اور سوال امریکہ سے، کیا نفلی صدقہ جوائنٹ اکاؤنٹ سے شوہر کے پوچھے بغیر دیا جا سکتا؟ جی، جوائنٹ اکاؤنٹ میں تو بظاہر یہی ہے کہ دونوں کی رقم ہے، جی، تو اگر اپنی رقم بھی ہے اور اس حد تک صدقہ کیا جا رہا ہے کہ اس میں آ رہا ہے تو پھر تو کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ اگر شوہر ہی کی رقم ہے تو پھر ظاہر ہے کہ جوائنٹ ہونے سے صرف اس کی طرف سے ہر تصرف کی بہرحال اجازت ہے، جی، پھر ضرور۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے فرحان احمد صاحب کا اسلام آباد سے، اب سب داڑھی کتنی رکھنا ضروری ہے؟ ایک مٹھی کے بقدر، یعنی ہر آدمی کے جو چار انگلیاں ہیں یہ اس کی ایک مٹھی ہیں، جی، تو اتنی لمبائی داڑھی کی ہونی چاہیے، اس سے زائد جو حصہ ہے اس کو پھر کاٹنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں سوال ہے، بہت سے لوگ گناہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ معاف کرنے والا ہے، بڑا غفور الرحیم ہے، دن میں 100 گناہ بھی ہو جائیں تو ایک دفعہ توبہ کرنے سے معاف کر دیتا ہے، اللہ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، ایسی لوگوں کی سچی توبہ کا کیا طریقہ ہوگا؟ بس جو اس طرح سوچ کر گناہ کرتے ہیں جی تو یہ شیطان کے بہت بڑے دھوکے میں ہے، جی، جہاں اللہ تعالیٰ شدید العقاب ذی الطول، اللہ تعالیٰ کی صفت قہار بھی ہے، تو ان صفات کو بھی سوچنا چاہیے۔ بالکل۔ باقی رہی یہ بات کہ بارے میں بنیادی 3 شرطیں ہیں اور اس کے علاوہ مزید آگے ایک شرط اضافی طور پر الگ سے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سچی توبہ کے لیے گناہ پر ندامت شرط ہے، جی، اگر کسی کو ندامت ہی نہیں ہے اپنے کیے پر تو اس وہ توبہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک۔ دوسری شرط یہ ہے کہ گناہ کے کام کو فوراً چھوڑ دے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ یہ پکا عزم کرے کہ آئندہ کبھی اس کام کو نہیں کرے گا۔ اگر اس نے یہ 3 شرطیں پوری کی اور پھر اس سے خطا 70 مرتبہ وہ توبہ کر کے ان شرطوں کو پورا کرنے کے ساتھ توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اللہ قابل عفو ہے، ما اصر من استغفر، جو استغفار کرتا ہے تو وہ گناہ پر مصر نہیں سمجھا جاتا، ٹھیک۔ اور آگے ایک شرط اور بھی ذکر کی جاتی ہے کہ اگر اس کے ذمہ فرض نمازیں ہیں تو وہ بھی ادا کرنی ہوگی، اگر بندے کا حق ہے تو وہ بھی ادا کرنا ہے، لیکن بنیادی طور پر وہ 3 شرطیں جو میں نے عرض کی وہ سچی توبہ کے لیے ابتدائی بنیادی شرطیں ہیں۔ بہت شکریہ۔ محمد عمیر صاحب شکارپور سے پوچھتے ہیں، کیا جس طرح صدقہ جاریہ ہوتا ہے کیا اسی طرح گناہ جاری بھی کچھ کوئی ہوتا ہے؟
جی جی بالکل ایسا ہے، اور محدثین نے اس حدیث کے ذیل میں لکھا ہے ادال علی الخیر کا فاعلی ہی، تو اس کے ذیل میں لکھا ہے کہ ادال علی الشر کا فاعلی ہی، جس طرح نیکی کو بلانے والا، نیکی کی طرف ہدایت کی طرف بلانے والا اور اس کی رہنمائی کرنے والے کو کرنے والے کی طرح کا اجر ملتا ہے، تو شر کی طرف بلانے والے کو بھی شر کے کرنے والے کی برابر اس کی طرح کا اجر ملتا ہے۔ اور ایک حدیث میں اس کی صراحت ہے، بلکہ ایک نہیں کئی احادیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دعا، جو گمراہی کی طرف کسی کو بلاتا ہے تو کان علیہ من الاثم مثل آثام من اجورہم من تبعہ، تو ان لوگوں کے گناہ کے برابر اس کو گناہ ملے گا جو اس کا اتباع کریں گے اور اس گناہ کے کام کو اختیار کریں گے۔ تو اس لیے، اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تقتل نفس ظلما، کوئی بھی انسان جب ظلما قتل ہوتا ہے تو جو آدم علیہ السلام کے بیٹھے تھے پہلے قابیل، فرمایا کہ لہو کفل من دمہا، اس کو بھی اس گناہ میں حصہ ملتا ہے، لأنه اول من سن القتل، اس لیے کہ وہ پہلا آدمی ہے جس نے قتل جاری کیا دنیا میں۔ ٹھیک، تو ظاہر گناہ جاریہ بھی ہوتا ہے جس طرح کے صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ بہت شکریہ محمد احسان۔ سوال ہے، مسجد میں بغیر وضو داخل تو ہو سکتے ہیں؟ جی ہاں، داخل ہو سکتے ہیں۔ شکریہ واجد بنگش صاحب۔ ٹوپی پہنے بغیر نماز ہو جاتی ہے؟ کہ ٹوپی پہننا یا امام کے ساتھ نماز اہل دین اور اہل تقویٰ کا شعار ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا معمول بھی یہی تھا، بلکہ ایسا بہت کم ہوگا کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ننگے سر نماز پڑھی ہو، ننگے سر کبھی اس طرح نماز پڑھی ہو۔ تو اس لیے اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ٹوپی ہو، سر ننگا نہ ہو، اور یہ نماز کے احترام کا تقاضا بھی ہے۔ البتہ اگر اور وہاں ٹوپی نہیں مل رہی ہے اور اسی حالت میں وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو نماز ہو جاتی ہے، لیکن قصدن ایسا کرنا اس کو فقہا نے جو ہے مکروہ لکھا ہے۔ زبیر احمد صاحب سکھر سے پوچھتے ہیں، نماز میں قیام اور رکوع کے دوران دونوں ہاتھ خارش کی وجہ سے چھوڑ دیے یا سجدے میں پاؤں زمین سے اوپر ہو گئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے؟ دیکھیے، یہ شاید کچھ ہی دیر کے لیے اگر کوئی ہاتھ چھوڑ دیتے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ ایک ہے کہ مستقل ہاتھ چھوڑ دینا، تو نماز میں قیام کی حالت میں ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنا، اسی طرح رکوع میں گھٹنوں پر ہاتھ رکھنا یہ مسنون ہے۔ اگر کوئی مستقل اس کو ترک کر دیتا ہے تو ظاہر سنت کے خلاف کی وجہ سے تھوڑی دیر کے لیے ایسے ہو گیا، دوبارہ ہاتھ باندھ دیے یا گھٹنوں پر رکھ دیے ہے تو اس سے نماز پر اثر نہیں پڑتا۔ اسی طرح سجدے میں دونوں پاؤں کو زمین پر رکھنا تھوڑی دیر کے لیے، یعنی ایک دفعہ جو سبحان رب کے لیے دونوں پاؤں کے اعضاء میں سے کوئی جائز ہے؟ یہ جو ابورشن کی صورت ہے اس میں کچھ جائز صورت یہ بھی ہے کہ چار مہینے سے کم کم کا حمل ہے جی، اور واقعی کوئی ایسا عذر ہے جس کی وجہ سے شرعاً اسقاط حمل جائز ہے، تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جو اسقاط حمل ہے یہ مطلقاً حرام ہے، ناجائز ہے، اس میں جائز صورتیں بھی ہے۔ البتہ یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ جو عام لوگوں کے ذہن میں جو منصوبہ بندی کا تصور ہے کہ اگر زیادہ بچے ہوں گے تو رزق کی تنگی آئے گی اور یہ ہوگا وہ ہوگا، تو اس نظریے سے تو کسی بھی درجے میں اسقاط حمل جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی حقیقی آزار ہے صحت کے حوالے سے اور ماہرین ڈاکٹر کہیں اور چار مہینے سے کم کم کی صورت ہے تو اس میں پھر جواز کی صورتیں نکل سکتی ہے، اور ہر صورت کے تو مقصد یہ ہے کہ کچھ جائز صورتیں اس میں بن سکتی ہیں۔ البتہ چار ماہ سے اگر زائد کا حمل ہے تو اس کا گرانا مطلقاً ناجائز ہے۔
तो ज़ाहिर है कि दोनों सूरतें होंगी अस्पताल में, और इनका जो काम है वो जो डिस्चार्ज स्लिप बनाना है, तो ये भी एक बाकायदा एक मतलब ये कि डॉक्यूमेंट होता है जो कानूनी तौर पर भी एक अहमियत के हामिल चीज़ है, तो ये भी इलाज की तकमील का हिस्सा है। अलबत्त इतनी बात है कि इलाज पहले हो जाता है और ये उसके बाद एक हिस्ट्री के तौर पर ये डॉक्यूमेंट तैयार होता है जिसमें मरीज़ की पूरी तफसीलात और मरस की और दवाओं की मौजूद हो। तो ये बीमारी के इलाज के हिस्से में किसी न किसी दर्जे में अमल शामिल है। तो इन दोनों बातों को जब हम मिलाएंगे तो ये नतीजा निकलता है कि अगर इनके पास ऐसा कोई बीमार आया जिसका डिस्चार्ज स्लिप इन्होंने बनाना है, ये अमल नाजायज़ होगा और इनकी तनख्वाह करना तहकीक में जाने की ज़रूरत इनके लिए नहीं है, क्योंकि इनके जो शमूलियत है वो बुनियादी इब्तदाई दर्जे की है भी नहीं। इलाज मुआलजा हो जाता है तो ये सबब वाहिद के दर्जे में है। तो अगर ये यकीनी न हो कि चार महीने से ज़ायद का इसकाद हुआ है तो फिर इनके लिए इस काम करने में कोई हर्ज नहीं हो। बहुत बहुत शुक्रिया। अजमल खान साहब रियाज से पूछते हैं, एक कंपनी में नॉर्मल ड्यूटी 8 घंटे तय है, एक बंदा किसी दिन आधा घंटा पहले काम की जगह से निकला, उसके सुपरवाइज़र और लाइन मैनेजर को पता ना चला, अब दूसरे दिन उसने 8.5 घंटे काम किया, तो शरीयत में उसके जिम्मे जो वाजिबुल अदा आधा घंटा था वो अदा हो गया, या वो अपने लाइन मैनेजर से कहे कि जी आधे घंटे की उजरत इसकी सैलरी से काट ले। नहीं, दूसरी सूरत में एक अगर एक टेलर 8 घंटे ड्यूटी में 4 सूट बनाता, बना ले तो बैलेंस हो जाएगा मामला, या फिर वही मैनेजर को बताना जरूरी है? बस इसमें जो मुआहदा है उसकी नौइयत को देखा जाएगा जी। अगर इनके जो ट्रांजैक्शन है मामला है वो नहीं होगा इंशाल्लाह किसी और मौके पे। मोहम्मद कासिम साहब सऊदी अरब से, मैं एक रेस्टोरेंट में काम करता हूँ, कभी कभार ज़्यादा काम होने की वजह से खाना खाने के लिए टाइम नहीं मिलता, क्या खड़े होकर चलते फिरते खाना खा सकते हैं? बैठने का तो वक्त नहीं। बस वैसे फी नफ्सी ही सुन्नत तरीका ये है कि बैठ कर खाना खाया जाए जी, और खड़े होकर खाना खाने के बारे में फ़ुकहाए किराम के 2 कौल हैं। एक कौल ये है कि मकरूह तहरीमी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि पानी पीने से मना फरमाया जी। तो हद कतद रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि हमने पूछा कि अल अक्ल के खाने के बारे में, लेकिन अगर इनको रोज खाने के लिए कोई तो फिर गुंजाइश है। बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल है अबू खुबैब साहब का मक्का मुकर्रमा से, एक हाफिज के लिए रोजाना कुरान मजीद की कितनी तिलावत जरूरी है? बस इसमें यह है कि कुरान खत्म करना एक हाफिज के लिए मुनासिब है जी। इसमें मुख्तलिफ अकवाल है, अलबत्ता जो राजह कौल है और मोतदिल कौल है जिस पर आसानी से अमल मुमकिन है वो ये है कि एक महीने एक बार का मामूल बना लेना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मलायशा से पूछते हैं कि नमाज में आँखें बंद कर सकते हैं, जैसे कि रमज़ान में नमाज
نماز تراویح میں اکثر حفاظ اکرام آنکھیں بند کر کے تلاوت کرتے ہیں، اگر وہ آنکھیں کھولیں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا پھر کہ کیا پڑھ۔ بس ویسے تو نماز آنکھیں بند کر کے، اگر نماز میں خشوع پیدا کرنا بند کر کے، نماز میں آیت سجدہ پڑھتے ہیں، جب سجدہ تلاوت رہ جائے گا، تو چونکہ یہ عذر کی وجہ سے ہے اور امید ہے کہ اس عذر کی وجہ سے جو سجدہ تلاوت رہ گئے اس کا گناہ نہیں ہوگا۔ شکریہ۔ ساجد صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں، میں دبئی ایئرپورٹ میں کام کرتا ہوں، یہاں ایئرپورٹ کے اندر بڑی مسجد نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے کمروں پر مشتمل مساجد بنائی گئی ہیں، اب ان مساجد میں ہماری نماز جمعہ، ہماری جمعہ کی نماز ہوتی ہے یا پھر ظہر ہوگی؟ کہ جمعہ اگر ظاہر ہے شہر ہے تو جہاں جمعہ کی نماز ہو سکتی ہو تو جی، اس جگہ میں بھی جمعہ کی نماز پڑھنا جائز ہے، اگر مطلوبہ تعداد مکمل ہے یعنی لوگ ہے وہاں پر تو نماز جمعہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس لیے کہ نماز جمعہ کے لیے تو کوئی مسجد شرط نہیں ہے، تو ایسی جگہ میں بھی اگر وہ تعداد مکمل ہے، افراد پورے ہیں یعنی 3 سے زیادہ لوگ ہیں وہاں پر، تو نماز جمعہ پڑھ سکتے ہیں۔ شکریہ حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی۔ سوال، خریدے اور کچھ عرصہ استعمال کرنے کے بعد اس کو گھر سے ہٹانا چاہے تو کیا ان کو بیچ سکتا ہے یا ان کا بیچنا بھی صحیح نہیں ہے؟ نیز اگر کوئی اس کو خرید لے اور اس سے گانے وغیرہ سنے تو کیا بیچنے والے کو گناہ ہوگا؟ اگر بیچنا جائز نہیں تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ٹی وی کے متعلق بھی بتا دیں کہ اگر اسے گھر سے ہٹانا چاہیں تو بیچ سکتے ہیں یا نہیں۔ یہ کل بھی سوال آئی تھنک ہو چکا ہے، اس کا جواب جب ہو چکا ہے تو کل، انہوں نے جی کل کی ٹرانسمیشن میں مفتی اسد اللہ شہباز صاحب نے بڑی تفصیل سے جواب دیا تھا ڈش والے اس اور ٹی وی والے اس معاملے کا۔ آگے چلیں گے، نوید احمد صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں، سرکاری دفتر میں کام کرنے والے ملازم سرکاری وائی فائی اپنے ذاتی استعمال میں لا سکتے ہیں یا نہیں؟ نیز افسران بالا سے اجازت لے کر استعمال کرنا پھر کیسا ہے؟ ویسے عام تو یہ ہے کہ کسی جگہ میں وائی فائی کا سسٹم لگا ہو جی اور اس سے کنیکشن کی اجازت ہو تو اس میں ذاتی استعمال کی بھی اجازت ہوتی ہے جی، الا یہ کہ خاص تصریح اور وضاحت کے ساتھ اس سے منع کیا جائے تو الگ بات ہوگی۔ تو اگر کوئی ایسی منع موجود ہے ان کے جو انتظامیہ ہے ان کی طرف سے پھر تو نہیں کر سکتے، لیکن اگر ایسی کوئی منع نہیں ہے صراحتاً تو پھر کر سکتے۔ اس کا فیصلہ ہوگا۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں جائیں گے، اسامہ عمر صاحب لاہور سے پوچھتے ہیں، میں ایک جوتوں کی کارخانے میں کام کرتا ہوں، میرے کام والے کپڑے بہت گندے ہوتے ہیں، اگر میں کپڑے بدل کر نماز پڑھنے جاؤں تو آدھے گھنٹے سے زیادہ وقت لگتا ہے، کیا میں کارخانے میں ہی نماز ادا کر سکتا ہوں؟ بس اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو کارخانے میں نماز ہے اور میلے کچیلے کپڑوں میں نماز ہے۔ جی، تو میلے کچیلے کپڑوں میں نماز پڑھنا ایسے کپڑوں میں کہ جس کو پہن کر انسان عام مجالس میں جانے کو معیوب سمجھتا ہے،
اس میں نماز پڑھنا مکروہ تنزیہی ہے, اور اگر اس کو عادت بنا لیا جائے تو مکروہ تحریمی ہے. جی ایسی صورت میں ان کو چاہیے کہ اپنے صاف ستھرے کپڑے اپنے پاس تھیلی میں الگ سے رکھیں اور نماز کے لیے اس کو پہنیں. باقی رہی یہ بات کہ یہ وہاں سے اگر جماعت میں شرکت کے لیے جاتے ہیں تو آدھا گھنٹہ لگتا ہے, تو اس آدھے گھنٹے سے مراد اگر یہ ہے کہ آنے جانے اور نماز پڑھنے میں ٹوٹل آدھا گھنٹہ لگتا ہے تو یہ تو اتنے زیادہ وقت نہیں ہے, اور اس پر مستقل ان کو اجازت لینی چاہیے, اور اگر ان کو اجازت نہیں ملتی تو جماعت چونکہ واجب ہے اور مستقل اس کی عادت بنا لینا ترک جماعت کی یہ تو کبیرہ گناہ ہے بہت بڑا. جی اس لیے, اور اگر ان کا مطلب یہ ہے کہ وہ مسجد اتنی دور ہے کہ تقریباً آدھا گھنٹہ لگتا ہے صرف آنے جانے میں, نماز کا وقت الگ لگانا جی پڑتا ہے, اگر ان کی مراد یہ ہو تو اگر واقعی مسجد اتنی دور ہے, عام طور پر انسان ایک میل ایک کلو میٹر کا فاصلہ 15 منٹ میں طے کر لیتا ہے, تو اگر تقریباً اتنا فاصلہ ہے جس میں جانے میں ان کو حرج ہے تو پھر یہ وہیں نماز پڑھ لیں. بہت بہت شکریہ. مفتی کاشف صاحب رحیم یار خان سے پوچھتے ہیں, میرے والد صاحب کے دو بھائی ہیں, میرے دادا کی زمین تھی, اس کے تین حصے کی ہے, ایک حصہ میرے ابو کو دیا گیا, ایک میرے چچوں کو, اور ایک حصہ دادا نے خود رکھا, بعد میں حصہ میرے ابو کو دے دیا دادا ابو نے, کیونکہ دادا اور دادی دونوں میرے ابو کے پاس ہی رہتے تھے. اب میرے دادا دادی اور ابو جی کا انتقال ہو گیا ہے, میرے چچوں اور ان کے بیٹے کہتے ہیں کہ ہم کو وہ حصہ بھی دو بھائی, اس کے بارے میں کیا ہوگا, میں کیا کریں؟ بس اس میں یہ ہے کہ اگر دادا جی نے وہ حصہ اپنے میں اور اس کا تصرف دے دیا تھا, جی جنہیں ایک تو محض زبانی ہے, باقاعدہ تصرف دے دیا تھا, قبضہ دے دیا تھا اپنی زندگی ہی میں, یعنی وصیت نہیں کی تھی, تو پھر یہ ان کا ہو گیا ہے, اور اس میں ان چچوں کا دعویٰ کرنا یہ صحیح. بہت بہت شکریہ. مفتی نوید اللہ صاحب ابراہیم ابو ابراہیم صاحب ریاض سے پوچھتے ہیں, آج سے 2-3 سال قبل میری اہلیہ محترمہ کی انگلی میں انگوٹھی پھنس گئی تھی اور زخم بن گیا تھا, اس وقت انہوں نے کہا کہ اللہ میاں یہ میری انگلی سے نکل جائے, آئندہ کبھی انگوٹھی نہیں پہنوں گی, مگر اس کے بعد بہت دفعہ انگوٹھی پہن چکی ہیں, ظاہر ہے. کیا ان الفاظ سے منت ہو گئی اور اس کا پورا کرنا ضروری تھا, یعنی قسم نیز اس کا کفارہ پھر کیا ہوگا اگر تھی ہو گئی تھی؟ دیکھیے, قسم کے الفاظ تو ہے نہیں, تو جی یہ قسم تو نہیں ہے, اور نظر اور منت بھی منعقد نہیں ہوئی ہے, جی لہٰذا اس کی وجہ سے ان پر کوئی کفارہ بھی لازم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ظاہر شاہ صاحب جی, گورنمنٹ جی پی فنڈ پر سالانہ 14% اضافہ سود ہے یا خیر ہے؟ دیکھیں, گورنمنٹ کے میں ادارہ ہو, وہ ملازمین کی تنخواہ سے جو پیسے کاٹتے ہیں اور پھر اس کے بعد سال کے بعد یا ریٹائرڈ ہونے کے بعد اضافے کے ساتھ وہ لوٹا دیتے ہیں, تو یہ اضافہ اگرچہ لوگوں کے ہاں اس کو سود کہا جاتا ہے لیکن یہ سود نہیں ہے, اس کو لے سکتے ہیں. اگر انہوں نے اختیاری طور پر یہ کٹوایا ہو, یعنی کہ اتنی رقم جو ہے آپ کاٹ لے یہ اختیاری طور پر, پھر تو اپنی رقم نہ وصول کر لے, بہتر یہی ہے. یہ اس صورت میں ہے کہ جب ان کے پاس یہ رقم نہ آئی ہو, اور اگر ان کے پاس یہ رقم آ جائے پھر وہ رقم پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ان سے رابطے کا کوئی طریقہ ہو, جس طرح کہ ہوتا بھی ہے, ظاہر ہے جب لوگ موبائل رکھواتے ہیں تو اس میں کوئی رسید کٹواتے ہیں یا کوئی ایسی صورت ہوتی ہے جس میں ان کا رابطہ نمبر ہوتا ہے یا نام ہوتا ہے, پتہ ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ ضرور اپنے پاس رکھتے ہیں, اگر رابطے کی کوئی صورت ہے تو ان سے رابطہ کریں اور یہ موبائل ان کے حوالے کیا جائے, اور اگر رابطے کی کوئی صورت نہیں ہے یعنی کچھ بھی پتہ نہیں کہ وہ صاحب کہاں گئے ہیں, تو اب ایسی صورت میں یہ موبائل پھر یہ ان کی جانب سے کسی غریب مستحق کو صدقہ کر دے, پھر اگر کسی دن وہ آ جاتا ہے تو پھر ان کو موبائل دینا یا